الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی العالمین سیدنا و نبینا و قائدنا محمد و علی آلہ و صحبہ و من بعده. قال اللہ عز و جل فی القرآن المجید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولقد فتن الذین من قبلہم فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین. صدق اللہ العظیم. آپ سبھی کو میرا اسلام تحیہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. تعالیٰ ہمارے اس دے کو کہنے کو اور سننے کو قبول فرمائے اور ہم سبھی کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آج کا میرا موضوع آزمائش کے وقت ہمیں کیا کرنا چاہیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں ارشاد پہلوں کو بھی ہم نے آزمایا تھا, یعنی اللہ انہیں بھی آزمائے گا اور اللہ انہیں بھی جان لے گا جو سچ کہتے ہیں اور انہیں بھی معلوم کر لے گا جو جھوٹے ہیں. محترم سامعین, دنیا دار العمل ہے, یہاں مکمل حساب کسی کا نہیں لیا جائے. آخرت دار الجزا ہے, وہاں ہر ایک کا حساب لیا. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا, تو رتی بھرا برابر کی نیکی کیا ہوگا وہ بھی وہ اس کو پالے گا. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ, جو رتی برابر نہیں کیا ہوگا اس کو بھی وہ وہاں پالے گا. جنت آپ سبھی کو معلوم ہے پاکیزہ جگہ ہے اور ہم میں سے ہر ایک کو جنت کی طلب ہوتی ہے اور ایک خواہش ہوتی ہے کہ ہم پاکیزہ لوگ ساتھ رہیں, پاکیزہ ماحول میں زندگی گزارے, پاکیزہ اخلاق کے علم بردار بنے. ہم میں سے ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے. اب اللہ سبحانہ و تعالی خود جو ہے اس کی ذات پاک ہے, اس کی صفات پاک ہے اور اس کی جو بنائی ہوئی جنت ہے وہ بھی پاکیزہ ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالی جنت میں کس کو داخل کریں گے؟ پاکیزہ لوگوں کو داخل کریں گے. اب دنیا کے اگر ہم دیتے ہیں, دنیا میں صالح بھی ہیں طالح بھی ہیں, اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں, مسلم بھی ہیں کافر بھی ہیں, ملحد بھی ہیں اور کئی قسم کے جو لوگ پائے جاتے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالی ان لوگوں میں سے اچھے برے لوگوں میں سے چھانٹے گا کہ کون اچھے ہیں, کون پاکیزہ لوگ ہیں اور کون گندے لوگ ہیں. اللہ سبحانہ و تعالی چھانٹے گا. تو اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالی نے اور موت کو آزمائش سے تعبیر کیا ہے کہ ہم نے زندگی اس لیے دی تاکہ تمہیں آزمائیں, موت اس لیے رکھی تاکہ تمہیں آزمائیں. یعنی آزمائش ہمارے زندگی کا حصہ ہے. آزمائش کے بغیر کسی کی زندگی نہیں ہو سکتی. ہر ایک کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ آزمائے گا, اچھے کو بھی آزمائے گا برے کو بھی آزمائے گا, مسلمان کو بھی آزمائے گا اور کافر کو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ آزمائے گا. چنانچہ یہ جو دنیا ہے یہ دار العمل ہے, یہاں ہمیں عمل کرنا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مرضی کے مطابق اس کی بندے ہمارے زندگی کو گزارنے کی کوشش ہمیں کرنی ہے. اگر ہم ہماری اس محنت میں اس کوشش میں کامران ہو گئے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خوشنودی بھی ہمیں حاصل ہوگی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جنتیں بھی ہمیں حاصل ہوگی. محترم سامعین, آج کل کا جو ماحول بنا ہوا ہے آپ سبھی جو ہے اس سے باخبر ہیں.
خاص کر برما کے مسلمانوں پر ٹوٹ پڑی ہے اور کئی دن ہو گئے مسلسل جو ہے انہیں طرح طرح کے عذابوں کا شکار کیا جا رہا ہے اور طرح طرح کی آزمائشوں سے انہیں گزرنا پڑ رہا ہے. گھروں کا جلا، عصمتوں کا لوٹنا، بچوں کا قتل، بوڑھوں کا قتل، پورے پورے گاؤں کا صفایا کر دینا. ابھی تک یہ عمل جو بدترین عمل اس کو ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ ابھی تک نہیں رکا ہے. اور دنیا کی ساری میڈیا بلکہ سارے ممالک اتنا سب کچھ ہو رہا ہے اور اتنے چھوٹے ملک پر پریشر ڈال کے یہ جو ناسوز نازیبا حرکت جو ہو رہی ہے اس کو روکنے میں رکانے میں جو ہے ناکامیاب. چنانچہ ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات سے امید کرنی چاہیے اور ان مظلوم مسلمانوں کے لیے ہمیشہ ہمیں دعا کرتے رہنا چاہیے. کیا معلوم کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کس کی دعا سن لے اور ان کے مشکلات کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ دور کر دے. تو آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ یہ آزمائش، ہمیں کیا کرنا چاہیے. آزمائش مسلمانوں پر دنیا کے کسی بھی خطے میں اگر پیش آتی ہے تو دوسرے خطے کا جو مسلمان ہے وہ متاثر ہوئے بغیر نہیں رہا. کوئی کہہ سکتا ہے کہ برما میں لوگ جو ہے کٹ رہے ہیں یا پٹ رہے ہیں یا کسی اور کونے میں دنیا کے جو ہے کٹ رہے ہیں پٹ رہے ہیں، تم ہندوستان کے مسلمان ہو، کیوں تم مظاہرے کر رہے ہو، کیوں تم اس کے خلاف جو ہے ریلیاں نکال رہے ہو؟ تو ہم کہیں گے کہ ہم مسلمان ہیں اور مسلمان ایک جسم کی مانند ہوتا ہے. جسم کا کوئی بھی حصہ اگر اس کو درد ہوتا ہے تو اس درد میں پورا جسم شامل ہوتا ہے، تو ہم ایک جسم کے مانند ہیں. تو دنیا کے کسی بھی خطے میں ہم رہیں گے، اگر ہم پر اگر آزمائشیں آ رہی ہیں تو ضرور ہم جو ہے ریاکٹ ہوں گے اور اس کو کنڈم کرنے کی پوری پوری جو ہے کوشش کریں گے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان سارے لوگوں کو اچھا بدلہ دے جو ان مظلومین کے لیے دعا کرتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان سارے لوگوں کو اچھا بدلہ دے جو مظاہرے کرتے ہیں، ان سارے لوگوں کو جو ہے اچھا بدلہ دے جو حکومتی سطح اس ظلم کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان سارے لوگوں کو اچھا بدلہ دے جو ان مظلومین کو جو ہے اپنی جگہ پناہ دیے ہوئے ہیں، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان سارے لوگوں کی اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو ہے مدد فرمائے اور ان پر رحم، اس کے ساتھ رحم کا معاملہ فرمائے جو ان حضرات تک پہنچ رہے ہیں علی، اور جو بھی جو امداد ہو سکتا تعاون ہو سکتا ہے وہ پہنچانے کی اور ان کو دلاسا دینے کی ہمت بندھوانے کی جو بھی کوشش کر رہے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی ہر طرح سے جو ہے مدد فرمائے اور ان پر رحم کا معاملہ فرمائے. محترم سامعین، تو اس آزمائش کے وقت ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ تو سب سے پہلی جو چیز ہے وہ یہ کہ ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے، مایوس نہیں ہونا چاہیے. اس لیے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان کی مثال ہری بھری کھیتی سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ جس کو ہوا کے تھپیڑے جو ہے ادھر ادھر کرتے رہتے ہیں، جب کی جو ہے ہوا کے تھپیڑے سے جو ہے دائیں اگر گر جاتی ہے تو پھر ادھر سے ہوا آتی ہے پھر اس کو بائیں گرا دیتی ہے، اور کبھی کھڑی ہوتی ہے تو ہوا آتی ہے پھر وہ کسی نہ کسی اور جو اس کو گرنا ہی ہوتا ہے. تو بتانے کا جو مقصد ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مثال ہے وہ یہ کہ مسلمان کی جو زندگی ہے یہ آزمائشوں سے بھری رہتی ہے. چنانچہ ہمیں چاہیے کہ ہم آزمائش کے وقت جو ہے سب سے پہلے جو ہے اللہ کی رحمت کی امید رکھے اور مایوسی کا اظہار کبھی نہ کرے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا انہ لا ییأس من روح اللہ الا القوم الکافرون، اللہ کی رحمت سے وہی مایوس ہوتے ہیں جو کافر ہوتے ہیں. مسلمان مومن اللہ کی رحمت سے ہرگز مایوس نہیں ہوتا. چنانچہ خندق کے واقعے کو اگر آپ لیتے ہیں، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت کیسی ہے، صحابہ کی حالت کیسی ہے، بھوک کو برداشت کرنے کے لیے کسی نے اپنے پیٹ پر ایک پتھر باندھا ہے، کسی نے دو دو پتھر، ایسی حالت میں بھی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم امید کا دامن نہیں چھوڑتے، بلکہ ایسی پیشین گوئی جو ہے ایسے وقت کرتے ہیں کہ دنیا حیران رہتی ہے کہ اتنی تکلیف میں جو ہے اتنا بڑا خواب ایک ایسا دیکھتے ہیں. ہاں یقیناً ایک مومن کی جو نظر ہوتی ہے حاضرہ پہ نہیں بلکہ مستقبل پر ہوتی ہے، اور
لوگوں پر اس کا یقین نہیں ہوتا بلکہ لوگوں کے پروردگار سبحانہ وتعالیٰ کی ذات پر جو ہے اس کو اعتبار ہوتا ہے، یقین ہوتا ہے۔ چنانچہ جو امید ہے اس امید کو ہمیں نہیں کھونا چاہیے، مایوسی کا کار نہیں ہونا چاہیے۔ چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں جب کوئی ایسی مصیبت آتی ہے منافق کہتے ہیں کہ اب تک جو اللہ نے وعدہ کیا، اللہ کے رسول نے جو وعدہ کیا، منافق کیا کرتا ہے، سب کچھ دھوکا۔ لیکن مومن کہتے ہیں وَلَمَّا رَأَ الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللَّهُ وَصَدَقَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ، اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمائے إِلَّا إِيمَانًا وَتَسْلِيمًا، کہ جب مومنوں پر کوئی مصیبت آتی ہے، کوئی مشاکل آتے ہیں تو مومن کہتے ہیں کہ یہ وہی ہے جس کے تعلق سے اللہ کے رسول نے کہا، یہ وہی ہے جس کے تعلق سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں یہ آزمائشیں، یہ مصیبتیں، یہ مشکلات، یہ مصائب جو ہے ان کے ایمان کو اور زیادہ مضبوط کر دیتے ہیں اور اللہ کی فرما برداشت اور آگے وہ بڑھ جاتے ہیں۔ یعنی عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ آدمی جب کسی مشکل کا شکار ہوتا ہے، کسی مصیبت کا شکار ہوتا ہے تو وہ اطاعت سے دور ہو جاتا ہے، لیکن مومن کی مثال یہ ہے کہ مومن مصیبت کے وقت زیادہ مطیع ہو جاتا ہے اور زیادہ فرما بردار ہو جاتا ہے اور زیادہ اس کا ایمان ہوتا ہے۔ یہ ایک مومن کی علامت ہے۔ دوسری جو چیز چاہیے وہ یہ کہ ہمارے عقیدے کو ہمیں مضبوط پکڑے رہنا ہے، مصیبت کے وقت میں ہمارے عقیدے کو ہمیں مضبوط پکڑے رکھنا ہے۔ آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچ لیں کہ یہ جو مصیبتیں ہیں، جانی، مالی یا آبرو کی بھی مصیبت ہے، یہ مصیبت کم ہی ہے ایمان کے سامنے۔ قیامت کے دن آپ کو معلوم ہے دجال جب آئے گا اس کے پاس جو چیزیں، اس وقت آپ سوچیں کہ ماحول کیسا ہوگا، لوگوں کی آزمائش کیا ہوگی، آزمائش کس چیز کی ہوگی اس وقت، ہمارے اپنی کے جانوں کی، اس کی، ان کے مالوں کی یا ان کے آبرو و عصمت کی؟ نہیں، سب سے بڑی جو آزمائش ہے وہ عقیدے کی آزمائش ہے، وہ عقیدے کی آزمائش ہے۔ وہ دعوت دے گا لوگوں کو کہ اس کو اپنا رب مانے، جو مان لیں گے وہ جو ہے ان کے ساتھ جو معاملہ کرنا ہے وہ کرتا ہے، جو نہیں مانیں گے ان کے ساتھ جو معاملہ کرنا ہے کرتا ہے۔ یعنی کس کی طرف وہ دعوت اسی طرف دے گا کہ اللہ کو چھوڑ کر اس کو مل جائے۔ چنانچہ مصیبت کے وقت آدمی جو ہے پریشان حال ہو جاتا ہے، اس کی بھی سننے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ جس کو اولاد نہیں ہے، آپ سمجھ سکتے ہیں کہ سالوں ہو گئے اولاد نہیں ہوئی، تو وہ بھی جو ہے ایسی مصیبت کے حالت میں جو ہے وہ کہیں بھی جانے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ لیکن سچا جو مومن ہوتا ہے اس کو معلوم ہے اولاد کا دینے والا، عطا کرنے والا اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے، نرینا اولاد کا ادا کرنے والا اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے، بچیوں کو عطا دینے والا بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے، مرد عورت کو دینے والا بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے، باندھ بنانے والا بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے۔ تو صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات سے وہ مدد طلب کرے گا، پھر کسی سے وہ مدد طلب نہیں کرے گا، کیونکہ اس کو معلوم ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اگر شریعت کی حفاظت کرو گے، دین کی حفاظت کرو گے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ تمہاری حفاظت فرمائے گا، تمہاری حفاظت فرمائے گا۔ ہمیں کرنا کیا ہے؟ ہمیں سب سے پہلے ہمارے عقیدے کو بچانا ہے، ہمارے عقیدے کی حفاظت کرنا ہے۔ اگر ہم نے یہ کر لیا تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا وعدہ ضرور جو ہے سچا ہو کر رہے گا کہ اللہ کی مدد آئے گی۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا بدا الاسلام غریبا وکما بدا غریبا فتوبا للغرباء۔ اسلام ایک وقت میں جو ہے اجنبی تھا، اسلام ایک وقت میں اجنبی تھا، اور ایک وقت ایسا آئے گا پھر اسلام اجنبی بن جائے گا۔ تو ان اجنبی لوگوں کے لیے خوشخبری ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اجنبی لوگوں کے لیے خوشخبری ہے۔ صحابہ نے فرمایا یہ غربا کون ہے، یہ اجنبی لوگ کون ہیں؟ اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ بگڑ جائیں گے، ان کا عقیدہ بگڑ جائے گا، ان کا عمل بگڑ جائے گا، لیکن یہ وہ لوگ ہوں گے جن کا عقیدہ نہیں بگڑے گا، جن کا عمل نہیں بگڑے گا۔ دوسری روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عقیدے کے باب میں لوگوں نے جو غلطیاں کی ہوں گی، عمل کے باب میں لوگوں نے جو غلطیاں جو ہے رسم و رواج کو اپنایا ہوگا، ان رسم و رواج کو یہ دور کریں گے، عقیدے کی ان غلطیوں کو یہ دور کریں گے۔ یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ چنانچہ آزمائش کے وقت ہمیں اپنے عقیدے پر جو ہے ثابت قدم رہنا چاہیے۔ اس کے بعد تیسری جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ آدمی عقیدے کی حفاظت کے ساتھ ثبات قدمی کو جو ہے اپنائے۔ چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں یا ایہا الذین آمنوا اذا لقیتم فئۃ فثبتوا، اے ایمان والو اگر
دشمن گروہ کا مقابلہ تم سے ہو جاتا ہے تو تم جم جاؤ، فتبتو تم جم جاؤ۔ تو آج مسلمان ایک حصے میں اگر ستائے جا رہے ہیں تو یہ مت سمجھیے کہ دوسرے حصے میں ستائے نہیں جائیں گے، یا وہ آزمائش ہم پر نہیں آئے گی۔ اللہ سبحانہ وتعالی حفاظت فرمائے، اگر آ گئی تو اس وقت ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں ثابت قدمی کا جو ہے مرا کرنا چاہیے۔ اس کے بعد محترم سامعین، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ لیتے ہیں غار میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، مصیبت آ پڑی ہے، معلوم ہجرت کا موقع ہے، مصیبت آ پڑی ہے، خود جو ہے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ پریشان ہیں، اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دلاسہ دیتے ہوئے فرماتے ہیں، ما ظنک باثنین اللہ ثالثهما، ان دونوں کے تعلق سے تمہارا گمان کیا ہے؟ جن دونوں کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ، جن دونوں کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہے۔ اور اس موقع پر جو بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی وہ بات ہم سب کے لیے جو ہے یقیناً جو مشعل لے رہا ہے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، لا تحزن ان اللہ معنا، اے ابو بکر تم چنتا کرنے کی ضرورت نہیں، غم کرنے کی ضرورت نہیں، یقیناً اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے ساتھ ہے، یقیناً اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے ساتھ ہے۔ چنانچہ ثابت قدمی کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ اور چوتھی جو بات ہے وہ ہے علماء کی صحبت ضروری، علماء کی صحبت ضروری ہے۔ کیوں علماء کی صحبت ضروری ہے؟ اس لیے ضروری ہے کہ آپ اگر کسی بھی پانچ چھ آدمی نارمل آدمی کے ساتھ آپ بیٹھ جائیں، وہ انجینئر ہو سکتا ہے، وہ ڈاکٹر ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، ان مصائب مشاکل ان آزمائشوں کے وقتوں میں ان کے زبانوں سے جو باتیں نکلتی ہیں نا، وہ کوئی خیر و عافیت کی باتیں نہیں ہوتی، وہ کہ اعلان و تان کرتے رہتے ہیں، وہ آپ کو مایوس کرنے کی کوشش کریں گے، حکومتوں پہ جو ہے کیا ہے وہ حکومتوں کے خلاف بولنے کی کوشش کریں گے اشخاص۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ معاملات جو بھی ہوتے ہیں، معلومات جو بھی ہوتے ہیں، اس کا پورا ادراک ان لوگوں کو نہیں ہوتا۔ ایک عالم دین ہی ہو سکتا ہے جو تمام امور کا ادراک اس کو ہوتا ہے، وہ جانتا ہے کہ کون کیسا ہے، کون سی بات کہنی چاہیے نہیں کہنی چاہیے۔ چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی نے بھی قرآن میں فرمایا کہ اگر تم نہیں جانتے ہو، بس الو اہل ذکری ان کنتم لا تعلمون، اگر نہیں جانتے ہو تو اہل علم کی طرف تمہیں پلٹنا ہے، تو وہ صحیح رہنمائی کریں گے۔ چنانچہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے تعلق سے آتا ہے، اس کا وقت انہیں بھی تھا، خلق قرآن کے تعلق سے، قرآن مخلوق ہے نہیں ہے، اس کے تعلق سے جب آزمائش تھی تو ایک عربی دیہاتی آدمی نے امام احمد بن حنبل سے فرمایا تھا، یا احمد ان یقتلکل، اگر تمہیں جو ہے قتل کیا جا رہا ہے حق کی بنیاد پر، اگر قتل کیا جا رہا ہے حق کی بنیاد پر تو تم کیا ہے شہید مرو گے، اور حق کی بنیاد پر تم زندہ رہے تو تمہارا نام روشن ہوگا۔ ایک دیہاتی نے کہا اور کہا کہ ثابت قدم رہ جاؤ، تم جم جاؤ، جس بات پر ہو اس بات پر جم جاؤ۔ تو اس وقت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ رحمہ نے فرمایا تھا کہ یہ جو بات تھی میری ثبات قدمی میں اس بات نے جو ہے اضافہ کیا اور میں اپنے موقع پر جم گیا۔ چنانچہ آدمی کو چاہیے کہ آدمی علماء کی صحبت اختیار کرے۔ اس کے بعد پانچویں جو بات ہے مختصر کرتے ہوئے آگے میں بڑھ جاؤں گا، وہ ہے تجدید ایمان۔ وہ کیا ہے؟ تجدید ایمان۔ مثال کے طور پر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی ہمارے ایمان کو جو ہے پھر سے ہمیں کیا کرنا ہے، ریفریش کرنا ہے، ایسے آزمائش ہے تو محاسبہ کر لینا ہے۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، العبادت فی الحرج کا ہجرت الیہ، مشکلات کے وقت میں، مصیبت کے وقت، عشق کے وقت میں عبادت کرنا میری طرف ہجرت کرنے کے برابر ہے، معمولی بات نہیں، میری طرف ہجرت کرنے کے برابر ہے۔ چنانچہ آزمائش کا جب وقت آتا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں کیا ہے عبادت کی پلٹنا چاہیے۔ چنانچہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بے چینی ہوتی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا فرماتے تھے، یا بلال ارحنا، بلال نماز کے ذریعے ہمیں سکون پہنچائیے۔ تو چاہیے کہ ہمیں مصیبت کا جب بھی ہم شکار ہوں یا آزمائش ہماری زندگی میں آ، چاہیے کہ ہم عبادت کی طرف پلٹیں۔ اس کے بعد محترم سامعین وہ یہ ہے، زبان اور ہمارے اعضاء کی حفاظت ہم کریں۔ آج کے میڈیا کا جو دور ہے، ہر ایک آدمی آزاد ہے، لکھتے جا رہا ہے، کامنٹ لکھ رہا ہے، لکھتے جا رہا ہے، غلط لکھ رہا ہے، صحیح لکھ رہا ہے، اس کا کوئی اندازہ نہیں۔ چنانچہ آپ دیکھیں گے کہ کوئی کسی حکومت کو جو ہے آسمان پر لے جا رہا ہے، تو کوئی کسی حکومت کو زمین پر جو ہے گرا دے رہا ہے، کوئی کسی کے خلاف بول رہا ہے، کوئی کسی کو للکار رہا ہے، کوئی کسی کو کہہ رہا ہے کہ تم مر گئے ہو، اس قسم کی جو باتیں ہیں۔ یاد رکھیں
کہ یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان باتوں کے تعلق سے پوچھنے والے ہیں. کیا ہمیں ان ملکوں کے تعلق سے پورا ادراک ہے, پورا علم ہے کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے ہیں؟ چنانچہ میں کھلے طور پر کہوں گا, سعودی عرب کے تعلق پر چیلنج کروں گا کہ سعودی عرب نے تقریباً 500,000 سے زائد جو ہے برما کو پناہ دے رکھی ہے, بلکہ اس سے بھی زیادہ لوگ بتاتے ہیں, اور تقریباً 400,000 سے زیادہ لوگوں کو نیشنلٹی جو ہے انہوں نے دی ہے. تو ایسی جو مدد ہے, ایسی مدد کرنے والے ملک کے تعلق سے, وہاں کے باشندوں کے تعلق سے, بادشاہ کے تعلق سے غلط سلط بیان دینا یا کامنٹس کرنا, یہ بالکل جو ہے ایک مسلمان کی حیثیت سے ہمیں زیب نہیں دیتا. وہ اہل حرم بھی ہیں, وہ اہل قبلہ بھی ہیں, چنانچہ ہمیں ان کا احترام کرنا چاہیے. کعبے کی لاج رکھنی چاہیے, مسجد حرام مدینہ منورہ کی جو ہے لاج ہمیں رکھنی چاہیے, زبان درازی سے جو ہے پرہیز کرنا چاہیے محترم سامعین. اس کے بعد ساتویں جو چیز ہے وہ یہ ہے, بلند ہمتی کا اظہار. مختصر کرتے جاتا ہوں, بلند ہمتی کا اظہار. آدمی ہتھیار سے نہیں ہارتا, اس کو یاد رکھیں, آدمی ہو قوم ہو ہتھیار سے نہیں ہارتی, ہمت ہارتی. چنانچہ کتنے بھی ہتھیار ہم پر آزمائے جائیں, ہماری ہمت نہیں ہاریں گے. ہمت اگر ہم نہیں ہارے تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی کی مدد ضرور جو ہے شامل حال رہے گی. چنانچہ آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں, جو جنگ کے وقت جو ہمت افزائی صحابہ نے کی, اس میں ایک بات یہ تھی, دیکھو ہمیں یا تو شہید ہونا ہے یا غازی ہونا. اگر ہم قتل کیے گئے تو ہم شہید ہوں گے, یا ہم کو جیت ملی تو ہم غازی بن کر واپس لوٹیں گے. بات سمجھ میں آ رہی؟ چنانچہ ہمیں جو ہے اللہ کے راستے میں زندگی گزارتے ہوئے کسی بھی لمحہ ہمت کو جو ہے نہیں ہارنا چاہیے. اور نویں جو چیز ہے وہ ہے اتفاق و اتحاد. اس کی بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ آج کے اس تاریخ میں ہندوستان میں اتنے مسائل مسلمانوں کو درپیش ہیں, برما میں اتنے مسائل ہیں, یمن میں, انڈیا میں ہیں, عراق میں ہیں, میں دیگر ممالک کے تعلق سے نہیں کہوں گا, خود ہندوستان کے تعلق میں کہوں گا کہ ہندوستان کی حکومت کیسی ہے, کیا کر رہی ہے مسلمانوں کے خلاف, کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود دیکھیں کہ آدمی جو ہے اپنے مسلک میں پھنسا ہوا ہے, اپنے اپنی انا کو خوش کرنے میں پھنسا ہوا ہے, اپنی اپنی جماعت کو خوش کرنے میں پھنسا ہوا ہے. وہ اتحاد و اتفاق کی جو ہے اس پلیٹ فارم پر آنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو سوچئے کہ ہم متفق نہیں ہوں گے, متحد نہیں ہوں گے, اور اتحاد و اتفاق کا ثبوت ہم نہیں دیں گے تو کیا اللہ تعالیٰ مدد فرمائے گا؟ تو چنانچہ ہمیں چاہیے کہ ایسے جو نازک حالات میں, ابھی آپ دیکھیں کہ بڑے بڑے جو جماعتوں کے ذمہ دار ہیں وہ ان کے تعلق سے بڑے بڑے آرٹیکلس لکھ رہے ہیں, برما میں یہ مصیبت ہے تو ہندوستان میں یہ مصیبت ہے, ایسے بڑے بڑے آرٹیکلس لکھ کر جو ہے پورے سوشل میڈیا کو جو ہے انہوں نے مشغول کر رکھا ہے. ان کو نہ مسلمانوں کے تعلق کی فکر ہے, صرف اور صرف جو ہے اپنے انا کو جو ہے وہ تسکین پہنچانا چاہتے ہیں. تو اللہ کے لیے جو ہے جھانسے میں نہیں آنا ہے, بلکہ تمام مسلمان, وہ ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے, اس بات کو یاد رکھیں. آپ اس بات کو یاد رکھیں, ایک بہت ہی پتے کی بات میں بتا رہا ہوں, وہ یہ ہے, تُرِيد مُحَذَّبًا لَا عَيْبَ فِيهِ وَهَلْوُدٌ يَفُوهُ بِلَا دُخَانٍ. تم چاہتے ہو کہ ایک آدمی میں کوئی عیب نہ ہو, تم چاہتے ہو کہ آدمی میں کوئی عیب نہ ہو. ہوتا ہے کہ عود بغیر دھوئیں کے آپ کو خوشبو دے. جب عود بغیر دھوئیں کے خوشبو نہیں دے سکتا تو ہمارا بھائی میں ہزار جو ہے برائیاں ہو سکتی ہیں, خامیاں ہو سکتی ہیں. اس مصیبت کے وقت ان ساری برائیوں کو ہمیں بازو رکھنا چاہیے, بلکہ ہم اتحاد کا جو ہے ثبوت دینا چاہیے. میں رہا ہوں وہاں جو ہے, میں اپنی عرضی پیش کر رہا ہوں, ایک اور جا رہا ہے عرضی پیش کر رہا ہے, وہ خود پریشان ہے وہاں کے ذمہ دار. یہ کیا ہے, وہ مسلمان ایک علاقے کے ہیں, سب مسلمان ہیں کہ نہیں, ہر اپنی اپنی جماعت کی طرف سے جو ہے وہاں جا کر عرضی پیش کر رہا ہے. یہ اچھی چیز نہیں ہے. مصیبت کے وقت تمام لوگ مل کر جب اتحاد و اتفاق کا مظاہرہ کریں گے تبھی جو ہے وہ بات بن سکتی ہے اور اس میں وزن جو ہے ہو سکتا ہے. اس کے بعد محترم سامعین, ایک تین باتیں ختم کر دیتا ہوں. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گھر لوگ سے محاسبہ کریں کہ ہماری کیا عورتوں میں دینداری آئی ہے, ہمارے بھائی ہے, ہم میں دینداری ہے, ہم کتنی کس حد تک جو ہے دیندار بنے ہوئے ہیں, امانت داری ہم میں جو ہے کس حد تک ہے. یہ محاسبہ بے حد ضروری ہے, کیونکہ تبدیلی جو ہے وہ سماج میں نہیں آتی, وہ شخص میں ہوں گے, فرد میں. جب تک ہم نہیں بدلیں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری حالت کو نہیں بدلنے والے ہیں. اس کے بعد بارہویں جو چیز ہے وہ ہے حقیقت پسندی. ہمیں حقیقت پسند بننا. ایسا جو آزمائش اور مصیبت کا وقت آتا ہے تو کون دشمن ہے کون دوست ہے یہ بات کھل کر سامنے آ جاتی ہے. کون مسلمانوں کا بھلا چاہنے والا ہے, کون مسلمانوں کی بربادی چاہنے والا ہے,
یہ بات کھلے طور پر سامنے آ جاتی ہے. چنانچہ ہمارے درمیان جو منافق قسم کے لوگ ہیں ان کی پہچان بے حد ضروری ہے. اس کے بعد جو کافر ہوتے ہیں, کافروں کے تعلق سے حقیقت پسند یہ بننا ہے کہ ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. آج ہم چاہتے ہیں کہ کافر جو حکمراں ہیں وہ زبان کھولیں, وہ ہمدردی کا اظہار کریں, وہ دو بول بولیں. کیا ضرورت ہے ہمیں؟ یہ ہرگز راضی ہونے والے نہیں, حقیقت پسند بنیے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم, جب تک نہیں بن جاتے تب تک یہ کسی بھی جو ہے قیمت پر تم سے راضی ہونے والے نہیں ہیں. تو ان سے ہمدردی کا جو ہے کا انتظار کرنا یہ جو ہے بالکل ایک مسلمان کے لیے مناسب چیز نہیں ہے. ہمیں جو ہے اپنا چاہیے اور امید اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے پوری پوری رکھنی چاہیے. تو چوتھی جو بات ہے وہ یہ حقیقت پسند بننا یہ ہے کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مشیت کے مطابق ہو رہا ہے. اس کو یاد رکھے اللہ سبحانہ وتعالیٰ مشیت کے مطابق. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں ولولا دفع اللہ الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع. اگر اللہ سبحانہ وتعالیٰ لوگوں میں سے کچھ کو کچھ کے ذریعے نہ روکتا تو جتنے مسجد ہیں, جتنے جو ہے معابد ہیں, جتنے جو ہے چرچ ہم کو کہہ سکتے ہیں, جتنے ہیں سب کے سب ڈھا دیے گئے ہوتے, کوئی نہیں بس. لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات ہے جو یہ ساری چیزوں کو روک رہا ہے, لوگوں کو ایک کو دوسرے کے ذریعے جو ہے روک رہا ہے. یعنی یاد رکھیں کہ ہمیں اگر کوئی مصیبت آ رہی ہے تو وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات کی طرف سے آزمائش کے طور پر, اگر کوئی خوشی ہمیں بھی ہے وہ بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات کی طرف سے. چنانچہ مصیبت میں بھی آزمائش ہے اور خوشی میں بھی آزمائش ہے. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کسی کو دے کر آزماتا ہے اور کسی سے چھین کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ آزماتا ہے. بہرحال یہ ہے. اور آخری جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ محترم سامعین ہمیں چاہیے کہ ہم سب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف پلٹیں, ہم سب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف پلٹیں. اس لیے کہ حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اے رسول اللہ ہم زمانے جاہلیت میں تھے برا زمانہ تھا. آخری بات ہے ہم زمانے جاہلیت میں تھے برا زمانہ تھا, اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آپ کو بھیجا اور آپ کے ذریعے بھلائی کے روپ میں اس دین کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ. کیا اس کے بعد بھی کوئی برائی ہوگی؟ اس کے بعد بھی کوئی کچھ برے دن ہمیں دیکھنے پڑیں گے؟ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھنے پڑیں گے. اس وقت جب دریافت کیا کیا برے, صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ مجھ سے ہدایت لینا چھوڑ دیں گے, پیروں سے ہدایت لینا شروع کر دیں گے. برے دن کیا ہیں؟ اللہ کے رسول کو اللہ کو چھوڑ کر دوسروں سے اگر ہم ہدایت لینے کی کوشش کریں گے تو یہ برے دن ہیں ہمارے لیے. ٹھیک ہے. اس کے بعد انہوں نے سوال کیا کیا اس سے بھی برے دن ہو سکتے ہیں؟ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں اس سے بھی برے دن ہو سکتے ہیں. وہ دن کیا ہوں گے؟ کہ یہ دعات ہوں گے, یعنی علماء کی شکل میں ہوں گے جو لوگوں کو جہنم کی طرف بلائے, بدعت کی طرف نہیں. پہلا جو گروہ ہے کیا ہے؟ بدعت کی طرف بلائے گا. دوسرا گروہ کیا ہوگا؟ سراسر کفر کی طرف بلائے گا اگر ان کی دعوت پر لبیک کہتے ہوئے ان کے جو ہے شکل سے آپ کو کیا بولتے شکل آپ کو پسند آئے گی, آپ ان کے فالوور اگر بن گئے تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ ان کو جہنم میں جھونک کر رہیں گے. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے جب سوال کیا گیا تو ان کی نشانی بتائیے کیسے ہوں گے, کیسے ان کو پہچانا جائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ہم جیسے ہی من جلدتنا, وہ ہم جیسے ہوں گے, ہم جیسا پہنیں گے, ہم جیسی داڑھی بھی ہوگی, ہم جیسی بات کریں گے, قرآن حدیث تمام چیزوں کو جو ہے وہ پیش کریں گے. لیکن وہ کس کی طرف بلائیں گے؟ کفر کی طرف بلائیں گے, ضلالت گمراہی کی طرف بلائیں گے. اگر تم ان کی اتباع کیے وہ تمہیں جہنم رسید کریں گے. تو محترم سامعین اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے ہر ہمیشہ ہمیں جو ہے عافیت کی دعا مانگتے رہنی چاہیے اور شباب صدمی کی دعا مانگتے رہنی چاہیے, اور مظلوم جو بھی مسلمان ہیں ان کی اس مظلومیت کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ دور کرے اور ان کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اچھی سے اچھی جو ہے زندگی, یہ بھی دعا ہمیں کرتے رہنا چاہیے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو بھی باتیں یہاں کہی اور سنی گئی ہیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق ہم سب کو عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاکم اللہ خیر. علیکم ورحمۃ اللہ.
حساب سے آپ جو ہے آزمائشوں کے وقت ہمیں کیا کرنا چاہیے، قرآن اور حدیث کی روشنی میں جو ہے بہترین باتیں جو ہے نصیحت